ناظرین آداب، اکس پرواز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان نصیر۔ گورنر ستیپال ملک کی صدارت میں رواں مہینے کی 12 تاریخ کو ریاستی انتظامی کونسل کی میٹنگ منعقد ہوئی۔ میٹنگ میں کئی اہم فیصلے لیے گئے۔ کونسل نے سرکاری ملازمین کا مہنگائی بھتہ 2% بڑھانے اور پولیس شہدا کے لواحقین کو دی جانے والی ایکس گریشیا میں خاطر خواہ اضافے کو منظوری دی۔ ستمبر کی 12 تاریخ بدھوار کو سری نگر میں گورنر ستیہ ملک کی صدارت میں ریاستی انتظامی کونسل کا ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں کئی اہم فیصلے لیے گئے اور کئی ایک معاملات کو منظوری دی گئی۔ اجلاس میں شاہپور کنڈی پروجیکٹ معاہدے کو باضابطہ منظوری دی گئی۔ اس کے علاوہ پولیس شہدا کے قریبی لواحقین کو دی جانے والی ایکس گریشیا ریلیف کی رقم میں اضافے کا فیصلہ لیا گیا۔ کونسل اجلاس میں باغبانی شعبے سے تعلق رکھنے والے کسانوں کو مزید کنٹرولڈ ایٹموسفیرک سٹورز مہیا کرانے کو بھی منظوری دی گئی۔ اس کے علاوہ پرائیویٹ سیکٹر میں ایلوویرا کی کاشت کو فروغ دینے کے منصوبے اور سنگل ونڈو صنعتی سرمایہ کاری فیسلیٹیشن ایکٹ 2018 کو بھی منظوری دیے جانے کے علاوہ دیگر کئی اہم فیصلے لیے گئے۔ ایک اہم فیصلے کے تحت ریاستی حکومت کے ملازمین اور پینشنروں کے مہنگائی بھتے میں 2% اضافے کا اعلان بھی کیا گیا۔ گورنر کے مشیر بی بی ویاس نے عوامی مسائل کے فوری نپٹارے پر زور دیا ہے۔ یہ ہدایت انہوں نے جموں اور سری نگر میں طلب کیے گئے عوامی درباروں کے دوران دی۔ گورنر کے صلاحکار بی بی ویاس نے عوامی شکایات کے تیز تر نپٹارے پر زور دیا تاکہ انہیں راحت فراہم ہو سکے۔ انہوں نے گورنرز گریوینس سیل سری نگر میں 10 ستمبر کو مختلف عوامی وفود کی شکایات سننے کے دوران افسران کو یہ احکامات صادر کیے۔ کیمپ کے دوران 46 وفود نے انہیں اپنی مشکلات سے آگاہ کیا۔ اننت ناگ سے آئے ایک وفد نے 2017 میں مال مویشیوں کو ہوئے نقصانات کے لیے معاوضہ فراہم کرنے، بارہمولہ کے وفد نے ریسیونگ اسٹیشن پر کام شروع کرنے، بیرو کے وفد نے قصبے کو میونسپلٹی سے الگ کر کے محکمہ دیہی ترقیات کے حد اختیار میں لانے، ایس آر او 202 کے تعینات ملازمین نے مختلف مراعات کی واگزاری، آئی ٹی آئی ڈپلوما یافتہ افراد نے ایس آر او 520 کے تحت انہیں مستقل کرنے، آل جموں اینڈ کشمیر ملٹی پرپز ورکرز اور ولیج لیول ورکرز کے وفد نے ان کی سینیارٹی طے کرنے، پنچایت انسپکٹروں کی اسامیوں کو وجود میں لانے، ماگام کے وفد نے بجلی ٹرانسفارمر اور اسٹریٹ لائٹس نصب کرنے، کھنمو انڈسٹریل ایسوسیشن کے وفد نے پاور ایمنسٹی، ایس آر او 63 کی عملاوری، مختلف ہنرمندی اقدامات۔ اس کے علاوہ دیگر کئی انفرادی و اجتماعی وفود نے بھی مشیر موصوف سے اپنے مطالبات پورا کرنے کی مانگ کی، جنہوں نے وفود کو بتایا کہ گورنر انتظامیہ نے پہلے ہی متعلقہ محکموں کو عوام کی مشکلات کا بر وقت ازالہ کرنے کے لیے احکامات دیے ہیں۔ انہوں نے وفود کو یقین دلایا کہ ان کی شکایات کو متعلقین کے ساتھ اٹھا کر بر وقت حل کیا جائے گا۔ اسی دوران بی بی ویاس نے 13 ستمبر کو جموں میں بھی عوامی رابطہ مہم کے تحت لوگوں کی شکایات سنی۔ اس دوران کئی وفود اور افراد نے اپنے مطالبات اور مسائل مشیر موصوف کی نوٹس میں لائے۔ بی بی ویاس نے ان کی مشکلات غور سے سننے کے بعد یقین دلایا کہ جائز مطالبات پر ہمدردانہ غور کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ان کی نوٹس میں لائے گئے مسائل متعلقہ محکموں تک پہنچائے جائیں گے تاکہ ان کا بر وقت ازالہ یقینی بنایا جا سکے۔ گورنر کے صلاحکار کے وجے کمار نے رواں ہفتے کے دوران جنوبی کشمیر کے چاروں اضلاع اور پونچھ کا دورہ کر کے ترقیاتی منظرنامے کا جائزہ لیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے عوامی دربار طلب کر کے لوگوں کے مسائل اور مطالبات سنے۔ 7 ستمبر کو کئی عوامی وفود اور افراد نے سول سیکٹریٹ سری نگر میں گورنر کے صلاحکار کے وجے کمار کے ساتھ ملاقات کر کے اپنے مسائل و مشکلات ان کی نوٹس میں لائے۔ ان وفود اور افراد کے مسائل غور سے سننے کے بعد مشیر موصوف نے انہیں یقین دلایا کہ ان کے جائز مطالبات مرحلہ وار بنیادوں پر پورا کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت لوگوں کے مسائل حل کرنے کی وعدہ بند ہے۔ کے وجے کمار نے 8 ستمبر کو پونچھ کا دورہ کر کے وہاں پولیس، فوج، بی ایس ایف اور سی آر پی ایف کے اعلی افسروں کے علاوہ ڈاک بنگلہ میں مختلف محکموں کے افسروں کے ساتھ میٹنگیں منعقد کی۔ انہوں نے ملٹی گیٹ پونچھ میں مختلف علاقوں سے آئے ہوئے وفود کے ساتھ بھی ملاقات کی۔ حفاظتی عملے کے افسروں کی میٹنگ کے دوران مشیر موصوف نے ضلع میں سلامتی صورتحال کا جائزہ لیا۔ مختلف محکموں کے افسران کی میٹنگ کے دوران انہوں نے مختلف کاموں کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ اس دوران انہیں ضلع ترقیاتی کمشنر کی طرف سے مختلف اسکیموں کی حصول یابی کے بارے میں جانکاری دی گئی۔ گورنر کے مشیر نے صحت، تعلیم، جنگلات، پی ڈبلیو ڈی اور کئی دیگر محکموں کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ مشیر نے متعلقین کو ہدایت دی کہ وہ التوا میں پڑے پروجیکٹوں کو تیز تر بنیادوں پر مکمل کریں۔
انہوں نے کہا کہ جنگلاتی اراضی پر سے ناجائز قبضہ ہٹانے کے لیے اقدامات کیے جانے چاہیے۔ کے وجے کمار نے ضلع افسروں پر زور دیا کہ وہ عوام کے ساتھ رابطہ رکھ کر ان کی ہر سطح پر راحت رسانی کریں۔ دریاسنا انہوں نے ایم ایل اے پونچھ شاہ محمد تانترے، ایم ایل سی پردیپ شرما اور ایم ایل سی یشپال شرما کے ساتھ بھی ملاقات کی۔ انہوں نے اپنے اپنے علاقوں کے مسائل اور مطالبات موصوف کے سامنے رکھے۔ مشیر نے تمام مطالبات غور سے سنے اور یقین دلایا کہ ان پر ہمدردانہ غور کیا جائے گا۔ اسی دوران ضلع بھر سے تعلق رکھنے والے کئی وفود نے بھی کے وجے کمار کے ساتھ ملاقات کی۔ وفود میں سول سوسائٹی، بار ایسوسی ایشن، بس اسٹینڈ یونین، گورنمنٹ ڈگری کالج پونچھ کے طلاب اور سرحدی مکینوں کے نمائندے بھی شامل تھے۔ بعد میں مشیر نے ملٹی گیٹ سرحدی علاقے کا بھی دورہ کیا اور وہاں بارڈر فینسنگ اور بارڈر پوسٹس کے بارے میں برسر موقع جانکاری حاصل کی۔ وجے کمار نے رواں مہینے کی 10 تاریخ کو جنوبی کشمیر کے کلگام، شوپیاں، اننت ناگ اور پلوامہ اضلاع کا دورہ کر کے ترقیاتی منظرنامے کا جائزہ لیا اور عوامی شکایات سنی۔ سلاحکار نے وفود کو یقین دلایا ان کی جائز مانگوں کو پورا کیا جائے گا۔ انہوں نے مختلف شکایات کے ازالے کے لیے موقع پر ہی احکامات صادر کیے۔ اس موقع پر انہوں نے ضلع میں واٹر سپلائی اسکیموں میں معقولیت لانے کے لیے 40 کروڑ روپے فراہم کرنے کا بھی اعلان کیا۔ مشیر کے ہمراہ چیف سیکرٹری نے عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ضلع میں رکے پڑے پروجیکٹوں کو مارچ 2019 تک مکمل کیا جائے گا۔ گورنر انتظامیہ کی عوامی رابطہ مہم کی ایک کڑی کے طور کے وجے کمار نے ستمبر کی 12 تاریخ کو گورنرز گریوینس سیل میں عوامی دربار کا انعقاد کیا، جس میں کافی تعداد میں وفود اور افراد نے اپنے مسائل اجاگر کیے۔ عوامی دربار کے دوران تقریباً 24 وفود اور 23 افراد نے مشیر موصف کے ساتھ ملاقات کی اور اپنے مسائل کے اظہار کے لیے ان کی مداخلت طلب کی۔ مشیر کے ساتھ جو وفود ملاقات ہوئے ان میں ہائی گراؤنڈ اننت ناگ، محکمہ جنگلات کے کیجول لیبررز، این ایچ ایم کے تحت کام کرنے والے پیرامیڈک اور ریاست کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے دیگر کئی وفود بھی شامل تھے۔ انفرادی سطح پر بھی کئی لوگوں نے مشیر کے ساتھ ملاقات کی اور اپنے مسائل ان کی نوٹس میں لائے۔ اس سے قبل کے وجے کمار نے سری نگر کے گورنرز گریوینس سیل میں درج شکایت کے ازالے کی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا۔ گورنر کے مشیر اور محکمہ اطلاعات کے انچارج کے وجے کمار نے 11 ستمبر کو محکمہ اطلاعات کے جدید اسٹوڈیو اور آڈیو ویژول یونٹ کا افتتاح کیا۔ انہوں نے اسٹیٹ آف آرٹ اسٹوڈیو اور آڈیو ویژول کمپلیکس کی تعمیر پر محکمے کی سراہنا کی۔ مشیر موصوف نے 11 ستمبر کو محکمہ اطلاعات و رابطہ عامہ کے میڈیا کمپلیکس میں آڈیو ویژول یونٹ اور اسٹوڈیو کا افتتاح کیا۔ آڈیو ویژول یونٹ اور ریکارڈنگ اسٹوڈیو کو محکمہ تعمیرات عامہ نے 1,30,00,000 روپے کی لاگت سے تعمیر کیا ہے۔ محکمے کے آڈیو ویژول یونٹ میں تعمیر کیا گیا اسٹوڈیو جدید سہولیات سے لیس ہے اور اس میں اعلیٰ معیار کے آلات نصب کیے گئے ہیں۔ اس سہولت کا افتتاح کرنے کے بعد کے وی جی کمار نے اسٹوڈیو کا معائنہ کیا۔ انہوں نے اسٹوڈیو کے انچارج کے ساتھ بھی بات چیت کی اور کیمرہ، ایڈیٹنگ مشینوں اور دیگر آلات کے بارے میں جانکاری حاصل کی۔ مشیر موصوف نے جدید سہولیات قائم کرنے کے لیے محکمہ اطلاعات کو مبارکباد دی اور ان سہولیات کو مناسب ڈھنگ سے برائے کار لانے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہیں بتایا گیا کہ اسٹوڈیو کی بدولت محکمہ سرکار کی ترقیاتی سرگرمیوں کو اجاگر کرنے کے لیے خصوصی ٹی وی پروگرام تیار کر سکتا ہے۔ مشیر موصوف نے میڈیا کمپلیکس میں سینٹرل میڈیا سینٹر، آڈیٹوریم اور کانفرنس ہال کا بھی دورہ کیا اور میڈیا کمپلیکس میں بنیادی ڈھانچے کی ستائش کی۔ اس موقع پر مزید بتایا گیا کہ آڈیٹوریم میں 220 نشستوں جبکہ کانفرنس ہال میں 50 نشستوں کی گنجائش ہے۔ بعد میں مشیر نے وہاں موجود صحافیوں کے ساتھ بھی بات کی اور پیشہ ورانہ فرائض انجام دیتے وقت انہیں درپیش مسائل کے بارے میں جانکاری حاصل کی۔ سیکرٹری اطلاعات نے مشیر کو جانکاری دی کہ جموں کشمیر بینک سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ پریس کلب میں بنیادی ڈھانچے کو بڑھاوا دینے کے لیے سی ایس آر کے تحت کچھ مالی معاونت فراہم کرے۔ گورنر کے صلاحکار خورشید احمد گنائی نے رواں ہفتے کے دوران جموں اور سری نگر میں عوامی درباروں میں لوگوں کے مطالبات سنے۔ انہوں نے درج کی جا رہی شکایات کا وقت پر نپٹارا کرنے کے احکامات دیے۔ دریاسنا کئی عوامی وفود نے 7 ستمبر کو سری نگر میں گورنر کے مشیر خورشید احمد گنائی کے ساتھ ملاقات کر کے اپنے مسائل ان کی نوٹس میں لائے۔ مختلف اضلاع سے آئے تقریباً 60 وفود نے مشیر موصوف سے ملاقات کی۔ جے کے گورنمنٹ پینشنرز ویلفیئر فیڈریشن اور سینئر سٹیزنز سول سوسائٹی کے وفود نے میڈیکل الاؤنس میں اضافے اور ایس آر او 226 کی مؤثر عمل آوری کا مطالبہ کیا۔ آبپاشی فلڈ کنٹرول محکمے سے جڑے ٹھیکیداروں نے بھی اپنے مطالبات مشیر کے سامنے رکھے۔ انہوں نے کہا کہ محکمے کے پاس 1.5 کروڑ روپے واجب الادا ہیں اور اس رقم کو ادا نہ کرنے کی وجہ سے کافی مشکلات درپیش ہیں۔ ڈل باشوں کی کوآرڈینیشن کمیٹی کے ایک وفد نے مختلف مقامات پر سرکاری زمین پر ناجائز قبضے کے بارے میں مشیر کو جانکاری دی۔
اننت ناگ کے ایک وفد نے امت پورہ علاقے میں سیلاب سے بچاؤ کے لیے ایک حفاظتی باندھ تعمیر کرنے کا مطالبہ پیش کیا۔ گورنر کے مشیر خورشید احمد گنائی نے بچوں کو اقدار پر مبنی تعلیم سے روشناس کرانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے والدین سے تلقین کی ہے کہ وہ اس بات کا محاسبہ کریں کہ بچے ان کی عزت افزائی کرتے ہیں کہ نہیں۔ مشیر موصوف نے ان باتوں کا اظہار 8 ستمبر کو ایس کے آئی سی سی سری نگر میں ایک مقامی اسکول کی طرف سے منعقد کیے گئے گرینڈ پیرنٹس ڈے کی تقریب سے خطاب کے دوران کیا۔ مشیر نے کہا کہ ہمیں بچوں میں اخلاقی اقدار پیدا کرنے چاہیے تاکہ وہ سماج کے ذمہ دار شہری بن سکیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف دنیا گلوبل ویلیج میں تبدیل ہو رہا ہے، تاہم دوسری طرف ہمیں بچوں کو معیاری تعلیم سے روشناس کرانا چاہیے۔ خورشید احمد گنائی نے استاد کے رول کو اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ والدین کے بعد یہ استاد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ طلباء کی ذہنی نشوونما کو ایک مثبت سمت دیں۔ مشیر نے ماحولیات کی بگڑتی صورتحال کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اپنی قدرتی ذخائر کو تحفظ دینے میں کوئی بھی دقیقہ فروغ گذاشت نہیں کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کو با اختیار بنانا بھی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اس موقع پر اسکول کے طلاب نے ایک رنگا رنگ پروگرام بھی پیش کیا۔ خورشید احمد گنائی نے متعلقہ عہدیداروں کو جموں شہر کے اندر اور اس کے ارد گرد صفائی ستھرائی کو یقینی بنانے کی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے 10 ستمبر کو جموں میں مختلف عوامی وفود کے مطالبات سننے کے بعد یہ احکامات دیے۔ صلاح کار موصوف نے جموں میں میونسپل کارپوریشن کے کمشنر کو عملے اور مشینری کو مزید متحرک کر کے صفائی ستھرائی میں بہتری لانے کی ہدایت دی۔ انہوں نے جموں ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو شہر میں اراضی پر غیر قانونی قبضہ ہٹانے کے لیے سخت اقدامات کرنے کے احکامات دیے۔ کشمیری پنڈت تنظیم پنڈت پریم ناتھ بھٹ میموریل ٹرسٹ کے وفد کے مطالبات کے جواب میں صلاح کار نے صوبائی کمشنر کشمیر سے فون پر بات کر کے وادی میں مندروں کے تحفظ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہیں تمام ڈپٹی کمشنروں کو ذاتی طور مندروں کی حالت کا جائزہ لینے کی ہدایت دی۔ 50 سے زائد انفرادی اور اجتماعی وفود نے اپنی مشکلات مشیر موصوف کے سامنے رکھے۔ صلاح کار نے تمام وفود کو غور سے سننے کے بعد جائز مطالبات پر کاروائی کرانے کی یقین دہانی دی۔ انہوں نے کئی مشکلات کے ازالے کے لیے موقع پر ہی احکامات جاری کیے۔ 11 ستمبر کو کئی عوامی وفود نے جے کے گورنرز گریوینسل جموں میں ایک عوامی رابطہ پروگرام کے دوران گورنر کے مشیر خورشید احمد گنائی کے ساتھ ملاقات کی اور انہیں اپنے مسائل سے آگاہ کیا۔ جو وفود اور اشخاص مشیر سے ملاقات ہوئے ان میں جموں تحصیل کوآپریٹو مارکیٹنگ سوسائٹی سابق ایم ایل سی میجر جنرل گووردھن سنگھ، کھیری گاؤں کا وفد، بندرو سانبا کسان کلیان سمیتی کٹھوا، پی ایچ ای ورکرز ایسوسی ایشن، پی ایچ ای محکمے کے آئی ٹی آئی تربیت یافتہ ملازمین، پی او جے کے بھیگر کنبے، جے اینڈ کے کنٹریکچوئل لیکچررز، موٹر گیراجز ڈرائیورز اینڈ ورکرز یونین، جے اینڈ کے ایس آر ٹی سی ملازم یونین شامل تھے۔ مشیر موصف نے تمام وفود کے مطالبات سنے اور ان پر ہمدردانہ غور کرنے کا یقین دلایا۔ خورشید احمد گنائی نے محکمہ زراعت کے افسروں پر زور دیا ہے کہ وہ کسانوں کی بہبودی کے لیے تمام تر اقدامات انجام دیں۔ انہوں نے زرعی شعبے کو بڑھاوا دینے اور کسانوں کو اپنے کھیتوں سے زیادہ آمدن حاصل کرنے کے لیے کوششیں کرنے کی ہدایت دی۔ انہوں نے ان باتوں کا اظہار محکمہ باغبانی زراعت اور پھولبانی محکموں کی کارکردگی کا جائزہ لینے کے لیے 11 ستمبر کو جموں میں بلائی گئی ایک میٹنگ سے خطاب کے دوران کیا۔ میٹنگ کے دوران مشیر نے کہا کہ محکمہ زراعت کا اصل مقصد کسانوں کی بہبود و ترقی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے تمام تر کوششیں انجام دی جانی چاہیے۔ انہوں نے کسانوں کو رین واٹر ہارویسٹنگ اپنانے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ وہ اس طریقے کار سے بہتر فصل اگانے اور آبپاشی کے پانی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ انہوں نے افسران پر زور دیا کہ وہ دیہات میں کمیونٹی واٹر اسٹرکچرز تعمیر کریں تاکہ بہتر کاشت کے لیے پانی کا ذخیرہ کر کے استعمال میں لایا جا سکے۔ پھولوں کی کاشت کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے خورشید احمد گنائی نے کہا کہ تجارتی سطح پر پھولوں کی کاشت کا روشن مستقبل ہے اور گورنر انتظامیہ اس سلسلے میں تمام طرح کی سہولیات فراہم کرنے کی وعدہ بند ہے۔ خورشید احمد گنائی نے متعلقہ محکموں کے نوڈل افسروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ ان کی نوٹس میں لائے گئے عوامی مسائل کا نتیجہ خیز حل نکالنے کے لیے موثر اقدامات کریں۔ انہوں نے یہ ہدایت 13 ستمبر کو گورنرز گریوین سیل چرچ لین سری نگر میں مختلف محکموں کے نوڈل افسروں کے ساتھ ایک میٹنگ کے دوران دی، جو انہیں ریفر کیے گئے عوامی مسائل کے نپٹارے کا جائزہ لینے کے لیے طلب کی گئی تھی۔ خورشید احمد گنائی نے ریاست کے میوہ اگانے والوں کو ریاست کی اقتصادیات اور معیشت میں اضافہ کرنے اور استحکام بخشنے کے لیے ان کی حوصلہ افزائی پر زور دیا ہے۔
ان باتوں کا اظہار انہوں نے چرچ لین سنوار میں جے کے گورنرز شکایتی سیل میں جمعرات کو عوامی ملاقات کے دوران ایک میٹنگ میں کیا، جس میں نیو کشمیر فروٹ ایسوسی ایشن فروٹ کمپلیکس پارمپورہ کے نمائندوں نے حصہ لیا۔ میٹنگ میں 60 سے زائد وفود موجود تھے۔ فروٹ ایسوسی ایشن کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے خورشید احمد گنائی نے کہا کہ زرعی سیکٹر بالخصوص باغبانی شعبے کی بدولت ریاست کی معیشت مضبوط ہوتی ہے، اور اس سلسلے میں حکومت اس تجارت سے وابستہ لوگوں کو بہتر موقع فراہم کرنے کی وعدہ بند ہے۔ گورنر کے مشیر خورشید احمد گنائی نے مرکزی وزیر پرکاش جاوڑیکر کے ساتھ ایک ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے انہیں ریاست میں جاری سوچھتا مشن کے بارے میں تفصیلات دی۔ گورنر کے مشیر خورشید احمد گنائی نے 7 ستمبر کو ترقی انسانی وسائل کے مرکزی وزیر پرکاش جاوڑیکر کو ریاست میں مہاتما گاندھی کا 150واں یوم پیدائش منانے کی تقریبات کے حوالے سے سرگرمیوں کے بارے میں جانکاری دی۔ انہوں نے مرکزی وزیر کو یہ جانکاری ویڈیو کانفرنس کے ذریعے منعقدہ قومی سطح کی میٹنگ کے دوران دی، جس میں مہاتما گاندھی کا یوم پیدائش منانے کے سلسلے میں سرگرمیوں کا جائزہ لیا گیا۔ میٹنگ میں ملک کی تمام ریاستوں کے وزرائی تعلیم نے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے شرکت کی۔ خورشید احمد گنائی نے کہا کہ حکومت نے گاندھیائی اصولوں پر مبنی مختلف سرگرمیوں کا منصوبہ بنایا ہے، اور اس سلسلے میں اسکولوں اور کالجوں میں خصوصی تقاریب کا انعقاد کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ان میں مصوری اور بحث و مباحثوں کے مقابلے بھی منعقد کیے جائیں گے، اور بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں کو قومی سطح کے مقابلوں کے لیے نامزد کیا جائے گا۔ اس سے قبل مرکزی وزیر نے مرکز کی طرف سے اس تعلق سے عملائی جا رہی سرگرمیوں کے بارے میں بھی جانکاری دی۔ مرکزی وزیر نے کہا کہ اس حوالے سے ایک پد یاترا اور سائیکل یاترا کا بھی انعقاد کیا جائے گا، اور سرکاری تقریبات میں گاندھیائی تعلیمات اجاگر کرنے اور سماجی بدعت کو دور کرنے کے لیے بیداری پیدا کی جائے گی۔ چیف سیکرٹری بی وی آر سبرامنیم نے ٹیکس کی رقم جمع کرنے اور اس عمل میں شفافیت لانے کے لیے انکم ٹیکس محکمے کی سراہنا کی ہے۔ چیف سیکرٹری 12 ستمبر کو انکم ٹیکس محکمے کی جانب سے ٹی ڈی ایس ٹی سی ایس سے متعلق جانکاری عام کرنے کے لیے منعقد کیے گئے ایک سیمینار میں اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔ اس موقع پر چیف کمشنر انکم ٹیکس مدھو مہاجن اور بنے کمار جاہ کے علاوہ پرنسپل سیکرٹری خزانہ نوین کمار چودھری اور دیگر حکام بھی موجود تھے۔ بی وی آر سبرامنیم نے کہا کہ کسی بھی حکومت کا کام کاج ٹیکس کی بدولت چلایا جاتا ہے۔ انہوں نے عوام سے تلقین کی کہ وہ ٹیکس ادا کرنے میں از خود پہل کریں۔ چیف سیکرٹری نے کہا کہ ٹیکس کی رقومات سے لوگوں کی بہبودی سے متعلق منصوبے عملائے جاتے ہیں اور ترقیاتی کام بھی عمل میں لائے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹی ڈی ایس کی مدد سے ٹیکس ادا کرنے والوں کی ایک بڑی تعداد سے ٹیکس وصول کیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکس جمع کرنے کے عمل میں ٹیکنالوجی کے استعمال سے کافی شفافیت آئی ہے۔ چیف سیکرٹری نے ٹیکس اور ٹی ڈی ایس سے متعلق جانکاری عام کرنے کے لیے انکم ٹیکس محکمے کی کاوشوں کی ستائش کی۔ ٹرانسپورٹ محکمے کے پرنسپل سیکرٹری ڈاکٹر اصغر حسن سامو نے رواں ہفتے سری نگر میں آٹومیٹڈ ڈیٹا مینجمنٹ سسٹم کا افتتاح کیا۔ سسٹم کی بدولت سڑک حادثات سے متعلق بر وقت حقیقی جانکاری حاصل کرنے میں مدد ملے گی۔ ریاست جموں کشمیر ملک کی تیسری ایسی ریاست بن گئی ہے جہاں سڑک حادثات سے متعلق خود کار ڈیٹا مینجمنٹ سسٹم متعارف کیا گیا ہے۔ ٹرانسپورٹ کے پرنسپل سیکرٹری اصغر حسن سامو نے 9 ستمبر کو اس سافٹ ویئر کی شروعات کی۔ اس سافٹ ویئر کو ایم وی ڈی کی طرف سے متعارف کیا گیا ہے، جو سڑک حادثات سے متعلق برسر موقع حقیقی جانکاری فراہم کرنے میں کافی مددگار ثابت ہوگا۔ پرنسپل سیکرٹری نے ٹرانسپورٹ کمشنر کو ریکارڈ مدت میں اس سسٹم کو متعارف کرانے پر ان کی سراہنا کرتے ہوئے کہا کہ اس سے سڑک حادثات کو کم کرنے اور روڈ سیفٹی سے متعلق مزید جانکاری پیدا کرنے میں مدد ملے گی۔ ٹرانسپورٹ کمشنر نے میٹنگ میں بتایا کہ سپریم کورٹ نے 2015 میں اس نظام کو متعارف کرانے کے احکامات صادر کیے تھے، اور ریاست میں 2017 میں اس پر کام شروع کیا گیا۔ افتتاحی تقریب کے دوران محکمہ پولیس، آر ٹی اوز اور اے آر ٹی اوز کو ماہر تربیت کاروں نے اس نظام کے بارے میں جانکاری دی۔ بھیڑ و پشو پالن محکمے کے پرنسپل سیکرٹری اصغر حسن سامون نے 10 ستمبر کو ایک میٹنگ میں نبارڈ کے تحت عملائے جا رہے پروجیکٹوں کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ میٹنگ میں محکمے کے ڈائریکٹر کے علاوہ دیگر افسران نے شرکت کی۔ اصغر حسن سامو نے مختلف پروجیکٹوں کی پیش رفت کا جائزہ لیتے ہوئے انہیں وقت پر مکمل کرنے اور مستقبل کے لیے پروجیکٹوں کے منصوبے تشکیل دینے پر زور دیا۔ انہوں نے زراعت اور منسلک محکمہ جات میں بنیادی ڈھانچے کو مزید فروغ دینے پر زور دیا تاکہ پیداواریت میں اضافہ ہو اور روزگار کے مزید موقع پیدا کیے جا سکیں۔ کھیل کود محکمے کے سیکرٹری سرمد حفیظ نے ٹی آر سی میں قائم ایسٹرو ٹرف فٹ بال گراؤنڈ کا
گزشتہ دنوں دورہ کر کے وہاں جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ عمر نوجوان اور کھیل کود کے محکمے کے سیکرٹری سرمد حفیظ نے کہا ہے کہ ریاست میں کھیل کود کے بنیادی ڈھانچے کو فروغ دینے کے لیے مختلف مقامات پر کئی کام شدمت سے جاری ہیں۔ اس بات کا اظہار انہوں نے 7 ستمبر کو ٹی آر سی فٹ بال گراؤنڈ میں جاری مختلف کاموں کا جائزہ لینے کے دوران کیا۔ انہوں نے عمل آوری ایجنسیوں کو ہدایت دی کہ وہ کام کے معیار کو برقرار رکھتے ہوئے انہیں مقرر مدت کے اندر مکمل کریں۔ انہوں نے پیویلین، چینج روم اور بیت الخلاؤں کی فوری تکمیل کی ہدایت دی۔ سیکرٹری موصوف نے فٹ بال گراؤنڈ میں کھلاڑیوں کے ساتھ بات چیت کے دوران ان کے مطالبات سنے اور کھیل ڈھانچے میں مزید بہتری لانے کے لیے ان کی تجاویز طلب کی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت ریاست میں کھیل کود کے بنیادی ڈھانچے کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ اسٹیٹ اسپورٹس کونسل نے 12 ستمبر کو نہرو پارک سے نشاط تک کشمیر کراس کنٹری رن 2018 کا انعقاد کیا۔ اس دوڑ میں 1200 ایتھلیٹوں نے حصہ لیا۔ سیکرٹری یوتھ سروسز اینڈ اسپورٹس سرمد حفیظ اس موقع پر خاص مہمان کی حیثیت سے موجود تھے۔ انہوں نے دوڑ میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں میں مومنٹوز اور انعامات تقسیم کیے۔ کھیل کود محکمے کے سیکرٹری سرمد حفیظ نے 13 ستمبر کو انڈور اسٹیڈیم سری نگر میں پہلے مارشل آرٹ کارنیول 2018 کا افتتاح کیا۔ کارنیول میں 1500 سے زائد مارشل آرٹسٹس نے اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ عموری نوجوان، کھیل کود اور اطلاعات محکموں کے سیکرٹری سرمد حفیظ نے 13 ستمبر جمعرات کو شیر کشمیر انڈور اسپورٹس کمپلیکس میں 3 روزہ مارشل آرٹس کارنیول 2018 کا آغاز کیا۔ اپنی نوعیت کے اس پہلے کارنیول کا اہتمام اسٹیٹ اسپورٹس کونسل نے کیا تھا۔ کارنیول میں مارشل آرٹ کے تقریباً 1500 کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ اس کارنیول میں جوڈو، تھنگتا، تائیکوانڈو، ووشو، باکسنگ، اسکے، کراٹے اور دیگر کئی کھیلوں کے مقابلے کرائے گئے۔ افتتاحی رسم پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے سرمد حفیظ نے کہا کہ کھیلوں سے نوجوانوں کی مجموعی نشوونما کے ساتھ ساتھ ان میں نظم و نسق بھی پیدا ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کھیل مقابلوں کے انعقاد سے جہاں کھلاڑیوں کو اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے کے لیے پلیٹ فارم مہیا ہوتا ہے، وہاں مختلف علاقوں سے آئے نوجوان کھلاڑی اپنے تجربات اور خیالات ایک دوسرے کے ساتھ بانٹ سکتے ہیں۔ ہماری کوشش ہے کہ جتنے ہمارے ینگسٹرز ہیں، ہمارے یوتھ ہیں، ہمارے اسپورٹس مین ہیں، ان کو ہم ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کریں جہاں پہ آ کے وہ اپنے اسپورٹس جو ہیں اسپورٹنگ ایکٹیویٹی میں انوالو ہوں، اور اسپورٹنگ ایکٹیویٹی میں صرف انوالو نہیں ہوں لیکن اسپورٹ کو اچھے طریقے سے سیکھیں۔ ہمارے یہاں اسپورٹس کاؤنسل میں کوچنگ اویلیبل ہے، فیسلٹیز اویلیبل ہیں، اینڈ وی آر ٹرائنگ کہ ہمارے جتنے لوگ جو ہیں، جتنے ہمارے ینگسٹرز ہیں، ان کو ہم پلیٹ فارم پرووائڈ کریں جہاں وہ الگ الگ اسپورٹ میں ایکسل کر سکیں۔ مقابلے میں حصہ لینے والے کھلاڑیوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اکس پرواز کو بتایا۔ تو میں نے ابھی تک اسٹیٹ لیول کا اسٹیٹ کھیلا ہے اور ڈسٹرکٹ دو کھیلے ہیں، اور میں نے کک باکسنگ کا کھیلا ہے جو مہاراشٹرا سے ٹورنامنٹ آرگنائز ہوا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ میری سلیکشن سائی میں بھی ہوئی تھی ہریانہ، وہاں پہ میں نے 3 مہینے دیے ہیں۔ میرا نام مرین ہے، میں سراٹ کھیل اینڈ ہمارے زونل سے ہو رہا ہے، میں یہ گیم پچھلے 1 سال سے کھیل رہی ہوں، اور ہماری یہ گیم انڈونیشیا سے ڈرائیو ہوئی ہے، اور یہاں کا انتظام بہت اچھا ہے۔ مارشل آرٹ ایک گیم ہے جو کشمیر اوریجنیٹڈ ہے، اس میں یہ کشمیر میں بہت ٹائم سے ہے، جو کشمیر کے سلطنت سلطان تھے وہ اس میں بہت سارے ان لوگوں نے بھی یہی آرٹ یوز کیا ہے اپنے کنگڈم کو بچانے کے لیے۔ میں نے پہلے 2012 میں اسٹارٹ کیا کھیلنا، اور پھر آگے بڑھتے بڑھتے بہت سارے ڈسٹرکٹس، نیشنلز، اسٹیٹ وغیرہ کھیلا، اور میں نے انٹرنیشنل بھی کھیلا ہے، ساؤتھ ایشین چیمپئن شپ کھیلی جو سری لنکا میں ہوئی تھی، اور وہاں میرا گولڈ میڈل تھا، اور پھر اس کے بعد وہاں سلیکشن ہوئی اور ہم گئے ایشین چیمپئن شپ کے لیے تھائی لینڈ، وہاں بھی میرا گولڈ میڈل تھا ماشاء اللہ، اور ان شاء اللہ اب ہمارا ورلڈ چیمپئن شپ ہونے والی ہے اکتوبر میں، اور ان شاء اللہ میں پوری کوشش کروں گی وہاں بھی اب میرا گولڈ میڈل۔ یہاں پہ آج پہلی بار ہو رہا ہے اسپورٹس فیسٹیول 2018 میں، تو میں چاہتی ہوں آج پہلے ہو تو آگے جا کے بھی بہت سارے ہو جائیں۔ اس کے ساتھ ہی اکس پرواز کے آج کے موضوعات اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اگلے شمارے میں آپ کے سامنے پھر روبرو ہوں گے۔ تب تک اکس پرواز کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔